أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام ناظرین کو خوش آمدید کہتے ہیں اپنے چینل پراپرٹی گائیڈ اور بزنس آئیڈیاز میں السلام علیکم ناظرین آپ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ فیصلہ آباد کے کمرشل ہب ڈی گراؤنڈ میں واقع ایک 1000 square feet کا گراؤنڈ فلور کا فلور ہے جس کی دو انٹرسز ہیں نیچے پتھر لگا ہوا ہے اور چھت کے اوپر پینٹ کا کام ہوا ہوا ہے یہ کرائے کے لیے دستیاب ہے اس کا کرایہ 80,000 rupees ڈیمانڈ کیا جا رہا ہے اس کے اوپر ایک بینک ہے اور اس کے بالکل سامنے پارک واقع ہے انتہائی بہترین لوکیشن کے اوپر بڑے مناسب کرایہ پہ یہ موجود ہے اگر کوئی بندہ لینا چاہے تو وہ ہم سے رابطہ کرے السلام علیکم